I am Brigadier Sardar Muhammad Zareen Khan, representing as President Veterans Kashmir Chapter. मौजूदा सूरत हाल के बारे में पहले काफ़ी कुछ कहा जा चुका है, तो चूँकि वक्त की कमी है तो मैं मुख्तसरन सिर्फ एक पैगाम तक जाऊँगा कि वेटरन कश्मीर की तरफ से मैं अपनी आर्मी, अपने चीफ, अपने गवर्नमेंट को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि वहाँ पर मेरे इस वक्त 1 लाख ट्रेंड ऑल रैंक्स, जर्नल से लेके सिपाही तक मौजूद हैं। और आप में से बहुत सारे लोग अगर फ़ौज की ऑर्गेनाइजेशन से वाकिफ़ हों तो ये मेरी फ़ोर्स 1 करोड़ से भी ज़्यादा है और अल्हम्दुलिल्लाह इस पोजीशन में है कि हम अपने आर्मी से आगे जाकर इस मकार इंडिया का मुकाबला कर सकें। इंडिया को जो हम पैगाम देना चाहते हैं वो मुख्तलिफ बहानों से, एक तो पाकिस्तान को बदनाम करना चाहता है और दूसरा कश्मीरियों के ऊपर जुल्म ढा रहा है। ये जुल्म ख़त्म होना चाहिए। मैं पैगाम लेके आया हूँ, वो पैगाम ये है कि 1947 में भी ये एक्स सर्विसमैन लोग थे, वेटरन्स थे, जिन्होंने ये आज़ाद कश्मीर का ख़ित्ता आज़ाद कराया। 70 साल से ज़्यादा हो गए हम इस इंतज़ार में हैं कि यूएन रेजोल्यूशन के ऊपर अमल किया जाएगा, कश्मीरियों को उनका हक दिलाया जाएगा, राय शुमारी होगी और कश्मीरी जो उनका हक है यूएन की रेजोल्यूशन के मुताबिक उनको दिया जाएगा, लेकिन वो नहीं दिया जा रहा है। हम कब तक सब्र करेंगे? हम हुकूमत से, आर्मी से इजाज़त चाहते हैं कि ताकि हम इंडिया के ख़िलाफ़ जिहाद का ऐलान कर सकें और इंशाअल्लाह हम इस पोजीशन में हैं कि हम अपने कश्मीर के उस खित्ते को आज़ाद करा सकें। और मेरा ये बयान कोई ऐसी बर्क नहीं है, मैं हकीकत में आपको बताऊं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास वो ट्रेंड मैन पावर मौजूद है, हमारे लोगों का मोराल हाई है। अभी कुछ दिन पहले हमने रावलाकोट में एक बड़ा कन्वोकेशन किया, उसके बाद हजीरा में किया, जिसके अंदर आर्मी की हायर कमांड भी मौजूद थी और उनकी मौजूदगी में लोगों ने ये भरपूर अंदाज से अपनी सपोर्ट का इज़हार किया और साथ ये भी रिक्वेस्ट की कि उन्हें इजाज़त दी जाए ताकि वो इस जिहाद का आगाज़ कर सकें। और फिर पिछले साल हमने यूएन हेडक्वार्टर में इस्लामाबाद में जाकर वेटरन्स की तरफ से एक रेजोल्यूशन भी उनको पेश किया कि हम इससे ज़्यादा सब्र नहीं कर सकते, इससे ज़्यादा जुल्म बर्दाश्त नहीं कर सकते, लिहाजा अगर यूएन अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं करते तो फिर हमें कोई उसके बाद आपके पास बहाना नहीं होगा कि हमें रोका जाए। और फिर वेटरन की तरफ से ये पैगाम है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम में वो जो जिहाद का जज्बा है वो अभी तक मौजूद है और मुसलमान के लिए जो सबसे बड़ा एजाज़ है वो ये है कि अपनी ज़िंदगी में अगर वो जिहाद करके शहादत का रुतबा हासिल कर सके या गाज़ी बन सके तो इससे बड़ा कोई और एजाज़ नहीं हो सकता। तो लिहाजा हमारे वेटरन कश्मीर की तरफ से पैगाम यही है कि एक तो हम पाकिस्तान आर्मी के साथ हैं, दूसरा इंडिया को ये पैगाम देना चाहते हैं कि वो कश्मीर के मसले का यूएन की रेजोल्यूशन के मुताबिक हल ढूंढे, नहीं तो उसके बाद हमारे पास कोई चॉइस नहीं होगा कि हम खुद इंडिया के साथ जिहाद करने की हमारे पास एक ऑप्शन मौजूद है। आखिर में मैं यही कहूँगा कि ये सब कुछ जो इंडिया ने इस वक्त ड्रामा किया, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन,
یہ صرف پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے اور ان کشمیریوں کے اوپر ظلم ڈھانے کے لیے، اس کے احاطہ کرنے کے لیے اس نے اس چیز کو، اور یہ آپ نے دیکھا ہے کہ یہ جتنے بھی فالس فلیگ آپریشن ہوتے ہیں یہ سارے کشمیر کے اندر ہی ہوتے ہیں. کیوں؟ کہ کشمیر متنازع علاقہ ہے، وہ انڈیا کا اپنا حصہ نہیں ہے، اس میں زیادہ تر مسلمان رہتے ہیں، اس لیے انڈیا کے لیے مسلمانوں کی کوئی اتنی وقت اور قدر نہیں ہے. تو ہم آخر میں یہی کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کے طفیل، آپ کی وساطت سے، میڈیا کی وساطت سے، کہ ہمارا پیغام پہلے تو UN تک پہنچایا جائے کہ کشمیریوں کو ان کا حق دیا جائے. دوسرے نمبر پر اپنی فوج کو ہم یہ یقین دلاتے ہیں کہ ہم جب بھی کوئی ایمرجنسی ہوگی تو جو فرسٹ لائن ہے اس سے بھی آگے انشاءاللہ ہم انڈیا کا مقابلہ کریں گے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ انڈیا کے خلاف سفارتی سطح پر بھرپور انداز سے UN اور دوسرے برادر مسلمانوں ملکوں کو ان کو باور کرایا جائے کہ انڈیا بار بار اس طرح کے فالس فلیگ آپریشن نہ کرے اور پھر کشمیریوں پہ جو ظلم ہو رہا ہے اس کو وہ بند کرے. بہت شکریہ فار پیشنٹ ہیئر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمد جمیل، ریپرزینٹنگ دی ویٹرن چیپٹر آف سندھ. میں زیادہ لمبی بات ہی نہیں کروں گا، صرف 3 چیزیں ریپیٹ کروں گا جو آپ پہلے سن چکے ہیں. جنرل راحیل شریف صاحب کا بیان کہ چاہے کولڈ سٹارٹ ہو یا ہاٹ سٹارٹ ہم تیار ہیں. اور ریسنٹ DGISPR نے بھی کہا انڈیا شروع وہ کرے گا، ختم ہم کریں گے. انڈیا جب چاہے آ جائے، آئے اپنی مرضی سے اور بتائیں گے ہم کہ جانا کدھر ہے. آپ یقین کریں کہ سندھ میں جتنے بھی غازیان ہیں سب ریڈی ہیں. دے آر آسکنگ اس ڈیلی کہ سر بتائیں کب جانا ہے اور کہاں جانا ہے. جب بھی ہماری ضرورت ہوگی وی آر ریڈی ٹو فائٹ. اور ہر جگہ اپنی فوج کے ساتھ ہیں، اپنی قوم کے ساتھ ہیں. نہ صرف غازیان جو کہ فوج سے ریٹائرڈ ہیں بلکہ سندھ میں ایک بہت بڑی تعداد حر مجاہدین کی ہے جو تیار ہیں. اس کے علاوہ قوم کا ہر فرد ریڈی ہے. انڈیا میں آزمانا چاہتا ہے آزما لے. اور 10 دن سے ہم انتظار میں، وہ نہیں آیا. اب تو نعرہ لگ رہا ہے کہ تم نہیں آتے تو بتاؤ ہم آتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. محترم لیڈیز اینڈ جینٹلمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میرا نام میجر وسیم محمود ہے. آئی ایم پریزیڈنٹ پشاف ویٹرنس پاکستان ایکس سروسمین آف آرمڈ فورسز، پریزیڈنٹ آف پاکستان ایکس سروسمین آرمڈ فورسز. یہاں پر باقی اسپیکر صاحبان نے کافی بات کی، کچھ تھوڑا سا اس سے ہٹ کے بات کرتے ہیں. ہم تمام ویٹرنس 3.1 ملین ویٹرنس پاکستان ایکس سروسمین آف آرمڈ فورس، آرمی، نیوی، ایئر فورس، وی آل آر ود our great respected Chief of Army Staff and Pakistan Army. We're standing beside it, shoulder to shoulder. Our uniforms are ready, we are ready. ہمارے اگر آپ کبھی پارکس میں چلے جائیں ابھی وہاں پر تو آپ کو نظر آئیں گے وہاں پہ دوسرے لوگ کم ہیں تو ہمارے جو ویٹرنز ہیں وہ زیادہ ہیں. وہ بھی ایکسرسائزز کر رہے ہیں جنگ کے لیے. اینڈ دے آر ویٹنگ فار دی کال کہ کب ہمیں کال آتی ہے اور کب ہم ساتھ شانہ بشانہ اپنے لوگوں کے سے آ کے اپنے جوانوں کے ساتھ، جو ہمارے بچے ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ان کے ساتھ ہم شانہ بشانہ کھڑے ہو کے ہم لڑتے ہیں. تھوڑا سا دوسرا اس کے علاوہ جہاں تک یہ چیز چل رہی ہے ابھی انڈیا کا جہاں تک تعلق ہے، ابھی تھوڑی سی بات یہ کر لیں کہ انڈیا جو ہے وہ ہمارے سے تعداد میں زیادہ ہے، اسٹرینتھ اس کے پاس زیادہ ہے، فوج اس کے پاس زیادہ ہے، ایئر کرافٹ اس کے پاس زیادہ ہیں. تو لیکن کیا یہی معیار ہے جنگیں جیتنے کا؟ لازمی طور پہ نہیں.